ناظرین آپ کو اہم خبر بتا دیں، افغانستان کے مشرقی صوبے ہلمند میں سڑک کنارے نصب بم کے دھماکے میں 7 افراد ہلاک اور 3 زخمی ہو گئے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق واقعہ صوبہ ہلمند میں پیش آیا، جہاں ایک سڑک کے کنارے دہشت گردوں نے دیسی ساختہ بم نصب کر رکھا تھا۔ صوبہ ہلمند کے ترجمان عمر زواب نے بتایا، واقعہ صبح کے وقت پیش آیا جب ایک مسافر وین سڑک کنارے نصب اس بم سے ٹکرا گئی۔ وین میں 10 افراد سوار تھے، جن میں سے 7 افراد ہلاک اور دیگر 3 افراد زخمی ہو گئے۔ اس حملے کی ذمہ داری کسی تنظیم نے قبول نہیں کی ہے، تاہم طالبان اور داعش سڑک کنارے دیسی ساختہ بم اور بارودے سرنگیں نصب کرتے ہیں تاکہ سیکیورٹی فورسز کو نشانہ بنایا جا سکے، تاہم ان بموں کی وجہ سے بڑی تعداد میں عام شہریوں کی بھی ہلاکتیں ہوئی ہیں۔